बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला के एक ऐसे बरगुज़ीदा नबी जिनको जिंदा समंदर में डाल दिया गया और जिनको एक बहुत ही बड़ी मछली ने निगल लिया। आपसे ऐसी कौन सी गलती हुई थी जिसकी वजह से आपको कई दिनों तक मछली के पेट में रहना पड़ा, और आप कितने दिनों तक उस बड़ी मछली के पेट में रहे, और आपने ऐसी कौन सी दुआ पढ़ी थी जिसकी वजह से अल्लाह तबारक व तआला ने आपसे इस आजमाइश को दूर कर दिया, और आप कितने दिनों बाद उस मछली के पेट से बाहर तशरीफ लाए। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम के अजीबो गरीब वाक़ये के बारे में बताएंगे, और साथ ही उस खास दुआ के बारे में भी आपको बताएंगे जिस दुआ को हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ने अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में मांगा, तो अल्लाह तबारक व तआला ने उस आजमाइश को आपसे दूर कर दिया। इस दुआ को जो भी मुसीबत के वक्त पढ़ेगा तो अल्लाह तबारक व तआला अपने फजल से उसकी तमाम परेशानियों को ख़त्म कर देगा। प्यारे दोस्तों, हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला के एक बरगुज़ीदा नबी गुजरे हैं। आपके वालिद गिरामी का नाम मती था, और अल्लाह तबारक व तआला ने अपने बरगुज़ीदा नबी हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को कौम बनी इसराइल की तरफ भेजा था। प्यारे दोस्तों, याद रहे कि कौम बनी इसराइल वो अकेला कौम है जिसकी तरफ अल्लाह तबारक व तआला ने सबसे ज़्यादा अंबिया इकराम को भेजा। अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को नबूवत अता फरमाकर इराक के मशहूर शहर नैनवा की तरफ भेजा था। अल्लाह तबारक व तआला ने जब हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को नबूवत अता फरमाई, उस वक्त आपकी उम्र मुबारक 28 बरस थे। चुनांचे अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म के मुताबिक हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम नैनवा के लोगों को एक अरसे तक दावते हक देते रहे, लेकिन अहले नैनवा ने आपकी बात पर कोई कान न धरा, यानी कोई ध्यान नहीं दिया, और उसी तरह अपने गुनाहों और बुराइयों के अंदर मुब्तिला रहे। चुनांचे इसके बावजूद भी हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम अपनी कौम को अल्लाह तबारक व तआला की वहदानियत की तरफ बुलाते और गुनाहों से मना करते। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने कई सालों तक अपनी कौम को दावत हक की तबलीग की, लेकिन वो कौम अपने गुनाहों से बाज न आई, और उसी तरह अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानियों और गुनाहों के अंदर मुब्तिला रही। नैनवा के लोगों की इस सरकशी ने और लगातार उसकी मुखालिफत यानी विरोध ने हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को उदास कर दिया था। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम अपनी कौम की नाफरमानियों को देखकर उनसे बहुत ही ज़्यादा नाराज़ हुए, और उनके लिए अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में अज़ाब इलाही की बद्दुआ करके उस बस्ती से रवाना हो गए। आप अपनी कौम के लिए बद्दुआ करने के बाद उस बस्ती से बाहर निकले और दरियाए फ़ुरात के किनारे पहुँच गए। वहाँ पर मुसाफिरों से भरी हुई कश्ती रवाना होने के लिए तैयार खड़ी थी। चुनांचे हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम भी उस कश्ती के अंदर सवार हो गए। कश्ती अभी कुछ ही दूर गई थी कि अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से तूफ़ानी हवाएं चलने लगी, और उन खौफनाक तूफ़ानी हवाओं के अंदर वो कश्ती डगमगाने लगी। चुनांचे उन तूफ़ानी हवाओं की वजह से कश्ती के डूबने का खतरा पैदा हो गया। उस वक्त चलाने वाले ने अपने अकीदे के मुताबिक कहा कि मालूम होता है कि अपने आका का भागा हुआ कोई गुलाम इस कश्ती में सवार हो गया है। जब तक इस गुलाम को इस कश्ती से निकाला ना जाएगा, तब तक इस मुसीबत से निजात हासिल ना होगी। चुनांचे कश्ती चलाने वाले यानी मल्लाहों की ये बात सुनकर हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम के दिल में ये ख्याल आया कि मैंने अल्लाह तबारक व तआला की वही का इंतज़ार किए बगैर ही अपनी कौम के लिए बद्दुआ करके वहाँ से चला आया, और शायद अल्लाह तबारक व तआला को मेरा ये काम पसंद नहीं आया, इसीलिए ये आसार यानी ये संकेत दिख रहे हैं, और ये मेरी आजमाइश है। चुनांचे ये मंजर देखकर हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने उन मल्लाहों से फरमाया कि मैं ही वो भागा हुआ गुलाम हूँ जो अपने आका से भाग कर आया है। मुझे कश्ती से बाहर फेंक दो ताकि ये तूफान रुक जाए। मगर उस कश्ती में सवार मल्लाह और मुसाफिर आपको खूब जानते थे और आपको नेक इंसान समझते थे। वो लोग आपकी शराफत से खूब मुतासिर थे। चुनांचे उन लोगों ने आपको कश्ती से फेंकने से इनकार कर दिया। इसके बाद फिर ये तय पाया कि कूड़ा अंदाजी की जाए
اور جس کا نام قرہ میں نکلے گا اس کو کشتی سے نکال دیا جائے گا۔ چنانچہ سب کی رائے کے مطابق قرہ اندازی کی گئی اور قرہ اندازی میں پہلی ہی بار حضرت یونس علیہ السلام کا نام نکل آیا۔ چنانچہ اس طرح حضرت یونس علیہ السلام کا نام دیکھنے کے باوجود بھی ملاح اور مسافروں کو یقین نہ آیا، اور اس کے بعد دوسری اور تیسری بار بھی قرہ اندازی کی گئی۔ ہر بار حضرت یونس علیہ السلام کا نام نکلتا۔ چنانچہ اس طرح ملاح اور مسافر آپ کو کشتی سے نکالنے کے لیے مجبور ہو گئے۔ اس کے بعد حضرت یونس علیہ السلام نے خود ہی کشتی سے چھلانگ لگا دی۔ اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے ایک بہت ہی بڑی مچھلی نے آپ کو نگل لیا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے حضرت یونس علیہ السلام کو صحیح سلامت اپنے پیٹ میں محفوظ رکھا۔ حضرت یونس علیہ السلام اپنی قوم سے ناراض ہو کر اس بستی سے چلے گئے تھے، اور 40 دن کے اندر عذاب الہی کے نازل ہونے کے بارے میں کہہ کر بھی آئے تھے۔ چنانچہ حضرت یونس علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب آنے کے بارے میں جو بتائے تھے، ان کی قوم کو اس پر یقین نہ آیا۔ وہ لوگ کہا کرتے تھے کہ حضرت یونس علیہ السلام تو کہتے تھے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب آئے گا، لیکن اب تک تو عذاب نہ آیا، نہ جانے وہ عذاب کب آئے گا۔ مگر کچھ ہی دنوں کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب کے آثار دکھنا شروع ہو گیا۔ چنانچہ اس طرح عذاب الہی کے آثار کو دیکھ کر وہ لوگ پریشان ہونے لگے اور ایک دوسرے سے کہنے لگے کہ حضرت یونس علیہ السلام کی بات غلط نہ تھی اور آپ واقعی اللہ تبارک و تعالیٰ کے سچے پیغمبر ہیں۔ چنانچہ ان لوگوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب کے آثار کو دیکھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ کی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت پر ایمان لے آئے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اس عذاب کے ٹل جانے کی دعا کرنے لگے۔ اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان لوگوں کی توبہ کو قبول فرما لیا اور عذاب کو ٹال دیا۔ پیارے دوستو، ادھر حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں زندہ تھے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحی کا انتظار کیے بغیر ہی اپنی قوم کو چھوڑ کر آنے پر پچھتا رہے تھے۔ چنانچہ اس وقت حضرت یونس علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنی خطا کی معافی کے لیے یہ دعا پڑھی، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، یعنی اے رب العالمین، تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو ہی یکتا ہے، میں تیری پاکی بیان کرتا ہوں، بے شک میں خود ہی ظالم ہوں۔ چنانچہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت یونس علیہ السلام کی یہ درد بھری دعا سنی تو اس دعا کو قبول فرما لیا اور حضرت یونس علیہ السلام سے اس آزمائش کو ختم کر دیا۔ اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے مچھلی کو حکم دیا کہ وہ حضرت یونس علیہ السلام کو صحیح سلامت دریا کے کنارے پر ڈال دے۔ چنانچہ اس وقت اس مچھلی نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کو مانتے ہوئے حضرت یونس علیہ السلام کو ساحل کے کنارے پر ڈال دیا۔ اس طرح حضرت یونس علیہ السلام 40 دن تک مچھلی کے پیٹ میں رہے، اور 40 دن کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کی اس دعا کو قبول فرمایا اور اس آزمائش سے آپ کو نجات بخشی۔ جب مچھلی نے حضرت یونس علیہ السلام کو اپنے پیٹ سے باہر نکالا تو حضرت یونس علیہ السلام بہت ہی کمزور حالت میں زمین پر پڑے ہوئے تھے۔ اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت یونس علیہ السلام کے قریب ایک بیل کا درخت اگایا۔ اس درخت کی وجہ سے حضرت یونس علیہ السلام کی حالت بہتر ہوئی، تو آپ نے اس درخت کے سائے میں ایک جھوپڑی بنائی اور اس جھوپڑی میں رہنے لگے۔ چنانچہ کچھ دن کے بعد اس بیل کی جڑوں کو کیڑا لگ گیا اور وہ بیل سوکھنے لگی۔ یہ ماجرا دیکھ کر حضرت یونس علیہ السلام کو بہت دکھ ہوا، کیونکہ حضرت یونس علیہ السلام اس بیل سے بہت محبت کرنے لگے تھے۔ اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت یونس علیہ السلام کی طرف وحی نازل فرمائی اور حضرت یونس علیہ السلام کو مخاطب کرتے ہوئے ارشاد فرمایا، اے یونس علیہ السلام، تمہیں اس بیل کے سوکھنے کا بہت دکھ ہوا، جو ایک معمولی اور حقیر چیز ہے، لیکن آپ نے اپنی قوم کو چھوڑتے ہوئے یہ نہ سوچا کہ نینوا میں بسنے والے 1 لاکھ سے زیادہ انسانوں کو اور ان کے علاوہ لا تعداد حیوانوں اور جانوروں کو ہلاک کرنے میں ہمیں ناگواری نہ ہوتی؟ کیا ہم ان کے لیے اس سے بھی زیادہ مہربان نہ ہوتے جتنا تم اس بیل کے لیے مہربان ہو؟ اور آپ علیہ السلام وحی کا انتظار کیے بغیر ہی اپنی قوم کو بددعا دے کر وہاں سے چلے آئے۔ ایک نبی کی یہ شان نہیں ہے کہ وہ اپنی قوم کے لیے بددعا کر کے نفرت کی وجہ سے ان سے جدا ہونے میں جلدی کرے
اور وحی کا انتظار بھی نہ کرے۔ پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے حضرت یونس علیہ السلام کو یہ حکم دیا کہ وہ دوبارہ نینوا جائیں اور وہاں پر رہ کر نینوا کے لوگوں کو دین کی تبلیغ کریں اور ان کو اللہ تبارک و تعالی کا پیغام پہنچائیں، تاکہ اللہ تبارک و تعالی کی سارے مخلوق حضرت یونس علیہ السلام سے فائدہ حاصل کر سکے۔ چنانچہ اس وقت حضرت یونس علیہ السلام اللہ تبارک و تعالی کے حکم کے مطابق وادی نینوا میں دوبارہ تشریف لے گئے، اور ان کی قوم نے ان کے واپس آنے پر بہت خوشی کا اظہار کیا، اور پھر وہ لوگ حضرت یونس علیہ السلام سے دین کی تبلیغ حاصل کرنے لگے۔ اس قوم نے دنیا میں بھی کامیابی حاصل کی اور آخرت میں بھی کامیاب ہوئے، اور اس طرح اللہ تبارک و تعالی نے اس قوم کو بخش دیا۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور برے اعمال سے ہمیں نجات عطا فرمائے، اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کے اندر جینا مرنا نصیب فرمائے، آمین۔ تو پیارے دوستو، آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ انشاءاللہ ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔